السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال یہ کیا گیا ہے کہ عورت نے لپسٹک لگائی یا نیل پالش لگائی اور نیل پالش اتر نہیں رہی تو وضو کا حکم کیا ہوگا؟ دونوں صورتوں میں وضو نہیں ہوگا کیونکہ نیل پالش جو ہے اس کا جرم باقی رہتا ہے, اور یہ جو کہا گیا کہ بہت ہارڈ ہے تو ایسا ممکن ہے کہ آج کل جو لیکوڈ وغیرہ یا ریموور آتے ہیں اس سے نیل پالش اتر جاتی ہے. بغیر اتارے اگر وضو کیا تو وضو نہیں ہوگا, غسل جنابت کیا تو غسل جنابت بھی نہیں ہوگا.